मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। जिब्रील अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए इंसानी शक्ल में और पूछा, या रसूल अल्लाह मल ईमान, ईमान क्या है? जल्दी जल्दी हदीस सुना रहा हूँ ताकि मैं जो मौजू चाह रहा हूँ वो कंप्लीट हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान ये है कि अल्लाह को एक माना जाए, उसकी किताबों पर ईमान, उसके पैगम्बरों पर ईमान। हज़रत जिब्रील ने पूछा, इस्लाम क्या है? आपने फरमाया, नमाज पढ़ो, ज़कात दो, रमज़ान के रोज़े और हज। उन्होंने फिर अगला सवाल ये पूछा, मल एहसान। बात आ रही है समझ में? मल एहसान, एहसान क्या है? तो आपने ये नहीं फरमाया कि लोगों के साथ अच्छा सलूक, आपने फरमाया अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराहु फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक। ऐसे अल्लाह की इबादत करो जैसे उसको देख रहे हो, क्योंकि तुम अगर नहीं देख रहे तो वो तो तुम्हें देख रहा है। इस हदीस का बाज़ लोग ये मतलब बयान करते हैं कि ऐसे अल्लाह की इबादत करो जैसे तुम उसको देख रहे हो। ये तसव्वुर अगर नहीं कर सकते तो फिर ये समझो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। ये हदीस का मतलब नहीं है। हदीस का मतलब ये है कि अल्लाह की ऐसे इबादत करो जैसे तुम उसको देख रहे हो। तो तुम्हें इश्काल होगा, हम तो देख नहीं रहे। तो नबी ने अगले जुमले में फरमाया कि वो तो तुम्हें देख रहा है ना, तो मकसद हासिल हो गया है। महबूब जिसकी इताअत की जा रही हो, उस महबूब का तुम्हें देखना जरूरी है, तुम्हें महबूब को देखना जरूरी नहीं है। इसकी खानदानी मिसाल से बात समझाऊंगा, वही मिसाल जिस पे आपके जज्बात एकदम जज्बाती हो जाए आप, वरना उसकी मिसाल के अलावा कोई अब्बा अम्मा की मिसालों से कोई जज्बात पैदा ही नहीं होते। अब देखो, आपको किसी से इश्क हुआ, मोहब्बत हुई, आपकी महबूबा है, वो आपसे मुतालबा कर रही है कि मेरे लिए कोई कुर्बानी दो, मेरे लिए जो है ना, मेरी गली में कुछ गुंडे बैठे हुए हैं जो किसी बंदे को मेरी गली में आने नहीं देते, तो तुम मेरी खातिर मेरी गली में आओ, बेशक गुंडे तुम्हें पकड़ के पीट दें, तो मैं देखना चाहती हूं कि तुम मेरी खातिर पिटते हो कि नहीं पिटते, पिटना बर्दाश्त करते हो कि नहीं करते। अब आपकी गली में एंट्री हुई, बड़ी बड़ी मूछों को ताव देने वाले गुंडे आए कि जब हम यहां आए तो तुझे यहां आने की क्या जरूरत, यहां से तो तुम्हें क्या जरूरत है। अब उन्होंने आपको पकड़ के कूटना शुरू किया। अब आपकी महबूबा पे नजर पड़ी खिड़की पे, आप महबूबा को देख रहे हो, लेकिन आपको खुशी हुई कि चलो मैं पिट रहा हूं, मैं महबूबा को देख रहा हूं, लेकिन पता चला महबूबा के चेहरे का रुख, बोलो भाई, किसी और तरफ है, वो कहीं और देख रही है। टेंशन होगी ना कि यार जिसकी खातिर पिट रहे हैं उसको तो पता है ही नहीं। तो आप देखोगे इससे आपकी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इससे उस पिटने में एक्सीलेंसी पैदा नहीं होगी, पिटने में मजा नहीं आएगा, खामखा की फ्री फोकट की धुनाई हो रही है। लेकिन आपका रुख महबूबा की तरफ नहीं है, लेकिन आपको किसी ने कान में आके बता दिया जिसके लिए पिट रहे हो वो तुम्हें देख रही है। पिटने में दूध जलेबी का मजा आएगा कि नहीं आएगा? बोलो भाई। हमारे हजरत से किसी ने फरमाया कि मेरी बीवी ने मेरी जिंदगी अजाब बना के रखी हुई है। हमारे हजरत के पास फोन आया, कोई बात नहीं मानती और पता नहीं गालियां भी देती है, इस तरह का ना बहुत ही गलत एटीट्यूड है। हजरत ने समझाया, यूं करो ऐसे करो, समझाओ, किसी की मदद फरमाया छोड़ दो, फिर तलाक दे दो, जब डिप्रेशन के मरीज बन रहे हो, मर जाओगे ब्रेन हेमरेज से। तो कहते हैं कि वो फैक्ट्री की मालिक है, मुझे कहती है अगर तूने तलाक का नाम लिया तो जितने मेरे मुलाजिमीन है ना सबसे पिटवाऊंगी और इतना मारेंगे, एक एक बोटी भी किसी फिर भी कम पड़ जाएगी, एक एक बोटी भी सबके हिस्से में नहीं आएगी। ये होता है बड़े घरानों में शादी के जो ख्वाहिशमंद है ना, उनका फ्यूचर ये होता है। इसलिए हम कहते हैं गरीब लड़कियों से शादियां करो, उनको चाय में डबो के पापे भी खिलाओगे ना तो अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, अपनी औकात से, अपनी हैसियत के हिसाब से।
تو حضرت نے جب اس سے سنا, تو ہمارے حضرت بڑے پرہیزگار تھے, بڑا روب تھا ان کا. حضرت نے فرمایا, اس نے کہا کہ فیکٹری کی مالک ہے, طلاق کا نام بھی لیتا ہوں تو کہتی ہے اگر طلاق کا نام لی, اس کو اپنا حرکت کا خود پتا ہے کہ میں ایسا سلوک کر رہی ہوں کہ اس سلوک میں کوئی بندہ رکھتا نہیں ہے, لیکن ایڈوانس میں اس نے دھمکی دی ہوئی ہے کہ اگر ڈیورس دی تو میری فیکٹری میں جتنے ملازم ہیں سب سے پٹواؤں گی تجھے میں. اور آپ کو پتا ہے کہ جب خاتون کسی بندے کو پیٹنے کا مردوں کو کہتی ہے تو مردوں کو پیٹنے میں وہ مزہ آتا ہے جو تھوڑی دیر پہلے آپ کو پٹنے میں آ رہا تھا. نہیں آئی بات؟ وہ گلی میں جو پٹنے میں آ رہا تھا نا, وہ پھر لڑکوں کو, میڈم صاحبہ کو خوش کرنے کے لیے پیٹنے میں مزہ آتا. دیکھو اگر میں کسی کو کہتا ہوں نا اس کو اٹھا کے کوٹ دو, 2-4 لوگ تھپڑ لگائیں گے. وہ خاتون کہہ دینا کہ اس کو کوٹ دو پکڑ کے, تو آپ دیکھو پورا محلہ اس کو کوٹنے میں لگ جائے گا. فون کر کر کے بلا رہے ہوں گے بھائی تو بھی آ جا, موقع اچھا ہے. تو حضرت نے اس موقع پہ فرمایا, جب اس نے کہا نا کہ حضرت میری بیوی فیکٹری کی مالک ہے اور دھمکی دیتی ہے, تو پھر حضرت نے فرمایا پھر بیوی سے پٹو, تمہارے مقدر میں کیا ہے, پٹنا. اور پھر آپ نے حضرت نے فرمایا ضرب الحبیبی زبیب, عربی کا مقولہ ہے محبوب کی مار کشمش کی طرح میٹھی ہوتی ہے. مطلب حضرت کا یہ تھا پھر اس پٹائی کو انجوائے کرو. کیا کرو, کیا کرو بھائی, انجوائے کرو. تو خیر, تو آپ جب اپنے محبوب کے لیے پٹ رہے ہوں, قربانی دے رہے ہوں, تو آپ کا محبوب کو دیکھنا ضروری نہیں ہے. یہ اطمینان ہو کہ محبوب مجھے دیکھ رہا ہے, پھر اس قربانی میں مزہ آئے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ احسان یہ ہے ان تعبد اللہ کأنک تراہ, تم اللہ کی ایسے عبادت کرو جیسے اللہ کو دیکھ رہے ہو. یا رسول اللہ ہم تو اللہ کو نہیں دیکھ رہے. فرمایا مقصد کیا ہے, فإن لم تکن تراہ, نہیں دیکھ رہے, ہمیں پتہ ہے نہیں دیکھ رہے, لیکن اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. تو اللہ کی محفل میں تم پہنچ چکے ہو. تو اب دیکھو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کی تعریف وہ نہیں کی جس کو اردو میں احسان کہتے ہیں, کسی پر احسان کر دیا, بلکہ عبادت میں ایکسیلنسی, عبادت میں, اور اس میں عبادت میں ایکسیلنسی کیسے پیدا ہو اس کا طریقہ بتا دیا کہ جس کے لیے عبادت کر رہے ہو یہ تصور رکھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے, تو اس سے شوق پیدا ہوگا. تو عبادت ٹھیک نہیں ہوگی, گڈ بھی نہیں ہوگی, بلکہ ایکسیلنسی پیدا ہو جائے گی اس کے اندر. ہماری عبادت تو ہم تو بیڑا غرق کرتے ہیں عبادت کا, نماز کا بیڑا غرق, انگلیاں گھما رہے ہیں ناک میں نماز میں, کھجائے ویسے ٹھیک ٹھاک کھڑے ہوں گے, نماز شروع ہوتے ہی خارش شروع. وہی حکیم صاحب نے جو کیڑوں کی دوا ایک دوا کھلائی تھی نا کسی کو, وہ ہم سب کو اس کی ضرورت. یہ لطیفہ اتنا ہٹ ہوا کہ میرے سسرال والے مجھے سنا رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ کیا, کہاں سے لائے ہو یہ چیز مارکیٹ میں. تو ایکسیلنسی, ہاں اب سوال پیدا ہوتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی عبادت کی, تو عبادت سے مراد صرف نماز نہیں ہے. عبادت سے مراد جو کام بھی اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے تو اس میں یہ تصور رکھو کہ اللہ دیکھ رہا ہے, لہذا اس کام میں ایکسیلنسی کو پیدا کیا جائے. یہ مطلب ہو گیا کس کا, حدیث کا. تو اب ماں سے اچھا سلوک کس کے لیے ہو رہا ہے, اللہ کے لیے, تو یہ بھی عبادت ہے نا. تو اس میں بھی کیا پیدا کی جائے, ایکسیلنسی پیدا کی جائے. ابا سے اچھا سلوک کس کے لیے ہو رہا ہے, میں دنیا کے لیے تھوڑی. ابا نے تو پال پوس کے بڑا کر دیا, اب ابا کی کیا ضرورت ہے, اب تو ابا کے کھانے کا ٹائم آ گیا, اب ابا آپ سے پیسے مانگیں گے. تبھی گورے تو وہی اولڈ ہوم میں جمع کرا دیتے ہیں نا کہ یار ترقی کی راہ میں کیا بن رہے ہیں, یہ رکاوٹ بن رہے ہیں, تو ٹینشن پالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ابا اماں کو پورا نچوڑ لیا, اب جب بڑے ہو گئے تو ابا اماں کیا لگتے ہیں, فل ٹینشن, کھانس رہے ہیں, کورونا کا خطرہ بھی ان کو زیادہ ہے, ٹھیک ہے نا, اور بوڑھے ہیں نا, اور ابا تو فل ٹینشن ہوتے ہیں بڑھاپے میں. اماں تو پھر بھی تھوڑا خیال کر لیتی ہیں. ابا جتنی نصیحتیں جوانی میں کرتے ہیں نا, بڑھاپے میں 10 گنا اس کی سپیڈ, بولو بھائی
بڑھ جاتی ہے. تو اب وہ جوانی میں نصیحتیں برداشت نہیں ہو رہی تھیں, اب ابا کے بڑھاپے کی نصیحتیں, تو کیونکہ جوانی میں بھی برداشت نہیں ہو رہی تھی, حالانکہ اس وقت تو ابا سے پیسے بھی ملتے تھے, اب تو پیسے دینے پڑ رہے ہیں, اب کہاں سے نصیحت برداشت ہوگی.